अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैंने कुछ अरसा पहले एक प्रोग्राम में बानी पीटीआई के ख़िलाफ़ 4-5 केसेस जो हैं, जिनमें साइफ़र केस था और 190 मिलियन पाउंड का केस, तोशाखाना केस और ये केसेस जो थे, इसी तरह से 9 मई के जो केसेस हैं, इन केसेस को मैं ओपन एंड शट केसेस समझता हूँ, जो बिल्कुल सामने शीशे की तरह साफ है, उसमें कोई जो अब इंक्वायरी की भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, लेकिन तोशाखाना केस हो गया या तोशा 2 अभी जो चल रहा है, और इस तरह से साइफ़र हो गया, ठीक है, उनमें इमरान खान को रिलीफ मिल गया लेकिन उनमें सज़ाएँ हुई। और इसी तरह से अब जो केस है 190 मिलियन पाउंड का केस, ये बहुत बड़ा केस है। इस केस में क्या होने जा रहा है? इमरान खान को आज अभी 1 से ऊपर टाइम हो गया जब ये मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ, तो आज 17 तारीख हो चुकी है। तो आज ये केस का जो फैसला है 190 मिलियन पाउंड अलकादर ट्रस्ट केस का जो फैसला है वो आज सुनाया जाना है। तो इसमें क्या इमरान खान को सज़ा होगी, जज़ा होगी, क्या होगा? तो जो वाक़फ़ान हाल हैं या जो एक हम आइडिया लगा सकते हैं इस केस की, जो लीगल एक इसका जायज़ा है वो अगर लें, तो इमरान खान को और बुशरा बीबी को जो इसमें सज़ाएँ होनी हैं, वो अंदाज़न एक इम्कान है कि 10 से 14 साल के दरमियान होगी, या 10 साल या 14 साल, इतनी, मतलब 10 से 14 साल। और इसी तरह से फिर बुशरा बीबी को सज़ा हो सकती है वो 5 से 7 साल, मेरा आइडिया है। ठीक है, तो माफ़ी को नहीं है। केस में जो है वो फैसले में ताख़ीर हो सकती है। मसलन कल 17 है या आज 17 हो चुकी है, तो ये 20 भी हो सकती है, तारीख़ 20 के बाद भी हो सकती है। एक तो ये भी राय है कि ये भी देखा जा रहा है, क्योंकि आपको पता है कि पीटीआई एक बयानिया बना रही है ट्रंप कार्ड का, तो ट्रंप कार्ड को भी जो है वो तहस नहस करने के लिए भी ये तारीखें आगे की गई हैं। हालांकि फ़ैसला पहले भी सुनाया जा सकता था, फ़ैसला जो है वही है, फ़ैसला नहीं बदलेगा। ठीक है, तो ट्रंप कार्ड की वो ऐसी तैसी मारने के लिए भी ये तारीखें आगे की गई हैं, और हो सकता है आज भी जो फ़ैसला सुनाया जाना है वो भी ना सुनाया जाए, तारीख़ मज़ीद मिल जाए। अगर सुनाया जाता तो ये जितनी मैंने सज़ाएँ बताई हैं, मुमकिन तौर पर ये हो सकती हैं, 10 साल से कम सज़ा नहीं है। ठीक है जी, तो एक तो बात ये है। अब दूसरी जानब जो है वो पीटीआई मुज़ाकरात कर रही है, और मुज़ाकरात में वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो केसेस हैं ये इसी वजह से तारीख़ आगे की जा रही है, ताकि, और डील हो रही है, ढील हो रही है, एनआरओ का तासर दिया जा रहा है। अगरचे वो कहते हैं कि नहीं नहीं, हमारी तरफ से कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो फिर साथ ये भी कह देते हैं कि हमने जो मुतालबात 2 दिए हैं, जुडिशल कमीशन का क़याम है 9 मई और 26 मई वाक़यात पर, और फिर इसी तरह से बानी की रहाई, इमरान खान की, और फिर साथ में जो असीरान हैं बाकी कैदी, उनकी रहाई का मुतालबा है। तो यानी ये 2 मुतालबात हैं। अब ये 2 मुतालबात के मैं पहले बता चुका हूँ। अगर तो वो रहाई कर देते हैं इनकी, असीरान की, इमरान खान की रहाई हो जाती, फिर जुडिशल कमीशन का कोई फ़ायदा नहीं है बनाने का कि होना चाहिए नहीं होना चाहिए। जब रहाई कर दी है, हाँ, ये हो सकता है कि उनको ज़मानतों पे फिर रहा कर दें, फिर उसके बाद जुडिशल कमीशन बना दें, ताकि जुडिशल कमीशन अपनी इंक्वायरी करे, और इंक्वायरी करने के बाद फिर दोबारा इनको गिरफ़्तार कर लिया जाए और इनको सज़ाएँ हो जाएँ। एक बात ये हो सकती है। दूसरी बात ये है कि अगर जुडिशल कमीशन बनाया जाता है तो फिर जुडिशल कमीशन को आपको पता है कि फिर तो सीधा सीधा रगड़ा है। ठीक है, अगर जुडिशल कमीशन बन गया तो फिर ये पीटीआई भूल जाए कि उनको कोई माफ़ी तलाफ़ी होगी, क्योंकि ये केस बड़े साफ़ सुथरे से हैं और बिल्कुल प्योर हैं, खालिस हैं। इनमें कोई जो है वो झोल नहीं है कि पीटीआई ने 9 मई नहीं किया। ज़ाहिर 9 मई हुआ है। 26 मई को उन्होंने कहा था कफन बांध कर आएंगे, वो सारी दुनिया ने सुना, पूरी दुनिया में ये बात गई है। ठीक है, और उन्होंने जो तमाशा लगाना था वो लगाने आए थे, और वो अलग बात है कि कुछ उनके उल्ट पड़ा, और कुछ और इसी तरह से रेंजर्स के जो जवान शहीद हुए हैं, पुलिस के जो एहलकार शहीद हुए हैं, वो भी हुए हैं, वो भी सबको पता है। लेकिन ये अपने लोगों का जो नाम है, जिनके बारे में ये कहते हैं कि ये इतने लोग, 13 लोग जो हैं वो हमारे भी शहीद हुए हैं, तो उनका एक का भी नाम बताने से ये कासर क्यों है? ये सवाल है, बहुत बड़ा सवाल उठ रहा है इस पर।
کہ پی ٹی آئی کو چاہیے پھر ان کے نام بتائیں۔ آج بھی جو انہوں نے اپنے مطالبات تو دیے لیکن وہ فہرست پیش نہیں کی، جو ان کے جن پر یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ہمارے شہید ہوئے ہیں 26 نومبر کے واقعے میں جب فائرنگ ہوئی، تو نام کیوں نہیں دے رہے بھی آپ؟ یہ تو سیدھی سی بات ہے، آپ نام دیں کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، یہ ان کے والدین ہیں، یہ ان کے ورثہ ہیں، یہ فلاں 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 جتنے بھی لوگ ہیں، ٹھیک ہے جی، لیکن وہ قاصر ہیں، یہ نام نہیں دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ چاہتے کیا ہیں پھر، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کا بیانیہ جو جھوٹ پر مبنی بیانیہ ہے، اتنے جھوٹے مکار شاطر لوگ ہیں یہ، ٹھیک ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے ریاست کو ہم جو ہے وہ بس اسی طرح سے الجھا کے رکھیں، لیکن ریاست نہیں الجھے گی، ٹھیک ہے، ریاست نے تو آگے بڑھنا ہی بڑھنا ہے، اور یہ نام دینے سے قاصر ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم یہ نام اگر جوڈیشل کمیشن بنتا ہے تو جوڈیشل کمیشن کے سامنے رکھیں گے، ٹھیک ہے جی، تو یہ بات ہے۔ اور ایک بات یہ ہوگی، اور دوسری بات میں سب سے امپورٹنٹ آپ کو بتا دوں کہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جب باہر آئیں گے جیل سے تو پھر ملک میں سیاسی استحکام آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ جب عمران خان جیل میں نہیں تھے، مطلب آج سے 1.5 سال پہلے لگا لیں، جب عمران خان جیل میں نہیں تھے اور جب ان کی حکومت گرائی گئی تھی یا حکومت میں تھے، تب کتنا سیاسی استحکام تھا؟ کوئی مجھے یہ بتائے کہ عمران خان جب جیل میں نہیں تھے، جب عمران خان باہر تھے، جب عمران خان زمان پارک میں ایک شو لگا کے بیٹھتے ہوتے تھے، رمضان شریف کا مہینہ تھا اور وہاں ناچ گانا ڈانس ہوتا تھا، ٹھیک ہے، تب وہ سیاسی استحکام کتنا تھا؟ جب وہ عمران خان یہ کہتے تھے کہ پاکستان کی ریٹنگ جو ہے وہ نیچے جا رہی ہے، پاکستان بنگلہ دیش بن رہا ہے، پاکستان سری لنکا بن رہا ہے، پاکستان دیوالیہ ہونے کے قریب ہے، پاکستان کو جو انٹرنیشنل ادارے جو ہیں وہ اس کی مالی مدد نہیں کریں گے، اور پاکستان دن بہ دن، جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی، ٹھیک ہے، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے ساتھ آپ کی دشمنی الگ، لیکن پاکستان کے ساتھ جو آپ لوگوں نے دشمنی کی، جو آپ لوگوں نے بددیانتی کی، اس کا حساب کون دے گا؟ تو اس لیے یہ بات مجھے ہضم نہیں ہو رہی، اور نہ میں اس کو جو ہے وہ یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے باہر آنے سے جو ہے وہ سیاسی استحکام آ جائے گا، تو یہ بالکل بھی ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ یہ کہہ لیں کہ دن میں تارے دکھانے والی بات کی ہے، دکھانا چاہ رہے ہیں، یہ ورگلانا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان باہر آئیں گے جناب استحکام آ جائے گا۔ تو پہلے کتنا استحکام تھا بھائی جب عمران خان باہر تھے؟ عمران خان نے تو ایک دن بھی پاکستان میں امن نہیں رہنے دیا، سکون نہیں رہنے دیا کسی میں، آئے روز احتجاج، انتشار، اور پھر آخر بات 9 مئی پر آ کر رکی، اور 9 مئی کے بعد جب پھر یہ ان کی گرفتاریاں ہوئیں اور سارا کچھ ہوا، تو یہ بات ہے کہ عمران خان کے سیاسی استحکام جو ہے پاکستان میں، وہ عمران خان کے اندر رہنے یا باہر رہنے سے نہیں اس کا تعلق۔ عمران خان اگر سیاست میں ہے تو اگر تو وہ بندے کے پتروں کی طرح لیڈر ہے، میں بات کر رہا ہوں، تھوڑی سی تلخ بات ہے، لیکن اگر وہ بندے کے پتروں کا مطلب کہ اگر وہ سیاسی جو ہے وہ طریقے سے سیاست کرتے ہیں، انتشاری نہیں، بیرونی جھنڈے پہ نہیں، بیرونی پروجیکٹ کے طور پہ نہیں، اگر وہ پاکستان میں رہ کر پاکستانیت کو سمجھتے ہیں، پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، پاکستان کی عوام کے دکھ درد میں اور پاکستان کو جہاں پر مسائل کا سامنا ہوتا ہے وہاں پر پاکستان کا ساتھ دیتے ہیں، پاکستان کے سیکورٹی اداروں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، سیاسی قوتیں جو ہیں ان کے ساتھ مشکل وقت میں جب وہ ایک جگہ پر پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوتے ہیں سارے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو یہ بھی کھڑے ہو جائیں۔ تو اگر یہ ایسا نہیں کریں گے تو پھر سیاسی استحکام کہاں سے آئے گا مجھے بتائیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ پی ٹی آئی والوں کی بات جو ہے وہ مجھے تو ایسے بیکار سی بات لگتی ہے کہ جناب عمران خان باہر آ جائیں گے تو ہاں ان کے لیے سیاسی استحکام یہ ہو سکتا ہے۔ اور میں ایک اور بات بتا دوں آپ کو، مجھے جو لگتا ہے یہ بھی ہے کہ اس وقت پوری کوشش ہو رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح کی عمران خان کو باہر لایا جائے تاکہ پھر پاکستان میں جو امن تھوڑا بہت قائم ہوا ہے یہ اور اس سے جو ترقی استحکام ہے وہ خطرے میں پڑے۔ لیکن اس کے ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ پاکستان سال 2025 جو ہے پاکستان کے لیے ترقی کا سال ہے، اور پاکستان نمایاں مقام حاصل کرے گا دنیا میں بھی اور اس خطے میں بھی، اور یہ سب چیف آف آرمی اسٹاف جن عاصم منیر کی بدولت ہی ممکن ہوگا اور ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔